ان کے جو غلام ہو گئے ان کے جو غلام ہو گئے ہو گئے ان کے جو غلام ہو گئے ان کے جو غلام ہو وقت کے امام ہو گئے ہاں وقت کے امام ہو گئے ہو گئے وقت کے امام کے امام نام لیوا ان کے جو ہوئے نام لیوا ان کے جو ہوئے ان کے اونچے نام ہو گئے ان کے اونچے نام ہو گئے ہو گئے ان کے اونچے نام ہو گئے آپ نے دیکھا نہیں نام لیوا ان کے جو ہوئے ان کے اونچے نام ہو گئے کے اونچے نام ہو گئے انبیاء کھڑے گے صف بصف صف بصف صف بصف انبیاء کھڑے گے صف بصف مصطفیٰ امام ہو گئے ہے مصطفیٰ امام ہو گئے ہے مصطفیٰ امام ہو گئے ہو گئے مصطفیٰ امام امام اور مصطفیٰ کی شان دیکھ کر مصطفیٰ کی شان دیکھ کر بادشاہ غلام ہو گئے ہو بادشاہ غلام ہو گئے ہو گئے بادشاہ غلام ہو گئے وقف نعت خوانی ہے ریاض وقف نعت خوانی ہے ریاض میرے صبح شام ہو گئے ورنہ اگر اس طرح آپ چہل پہل اسٹیج پہ ہوتی رہے گی نا تو مجھے پڑھنے میں لطف نہیں آئے گا بالکل نہیں آئے گا میں نے سٹارٹ میں کہا تھا نا بالخصوص اسٹیج والوں جب تک اسٹیج پہ ذوق نہیں ہوگا عوام اثر ملے گا نعت خوانی سننا ہے تو سنیں اگر اس طرح سننا ہے تو مجھے نہ بلائیں میں کھلا کہہ رہا ہوں حضور کا ذکر سننا ہے تو بلائے گا اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے